جمالی صاحب بسم اللہ کرے پھول بھی پھینکو یار ہاتھ پیچھے کرتا ہی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارے شارٹ نوٹس پہ ابھی یہاں پہ تشریف لائے. آج انتہائی خوشی کا مقام ہے کہ کوئٹہ شہر جو صوبائی دارالحکومت ہے اسے پاکستان پیپل پارٹی کا صوبائی سیکریٹریٹ قائم ہو چکا ہے, اور آپ کے میڈیا کے تھرو تمام پیپل پارٹی کے ستن سرجیوں سے گزارش ہے کہ وہ جی پی او چوک رحیم کالونی جو صوبائی سیکریٹریٹ ہے اس سے اس میں رابطہ کرے اور یہاں پہ آنا شروع کر دے, اور پارٹی کے جو بھی مسائل ہوئیں گے وہ اسی بھی یہاں پہ آ کر کے ڈسکس ہوں گے. تو پاکستان پیپل پارٹی کے تمام ساتھیوں سے, تمام ونگ سے اور تمام ساتھیوں سے میرا گزارش ہے کہ یہ آفس جو ہے پارٹی کے لیے اوپن ہوا ہے آج, تو صبح 9 بجے سے لے کے رات 9 بجے تک یہ اوپن ہوگا. جو بلوچستان کے 32 اضلاع ہے, 32 اضلاع کے 32 اضلاع کے ساتھی یہاں پہ رابطے کر سکتے ہیں تنظیمی امور پہ. تو یہی نہیں کتاب میں آپ لوگوں کو پھر شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس کے ساتھ ہمارے پیپل پارٹی جیسے کوئٹہ, کوئٹہ سٹی, کوئٹہ ڈویژن اور تمام ونگ کے ساتھیوں کا جنہوں نے آج یہاں پہ تشریف لائے ہوئے ہیں, مہربانی شکریہ. باپ پارٹی کے لور لائک کے قبائلی شخصیت ہے اور ان کی بہت سی قربانیاں باپ پارٹی کے لیے ہیں, تو انہوں نے آج آپ کے سامنے بھی پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا. جناب میر فرنگیز جمالی صاحب, انفارمیشن سیکرٹری بلوچستان سردار سیدن جوکری صاحب, رحمت تعالیٰ صاحب اور دیگر ساتھی, آپ سب کا شکریہ. آج سے میرے لیے فخر کی بات ہے کہ میں بھی آپ کی وجہ سے جیالا بن چکا ہوں, اور ان شاء اللہ میرا سٹرگل ہوگا جو میرا دو بینظیر شہید کی جو ویژن ہے اس کو ان شاء اللہ میں بھی آپ کے ساتھ آگے بڑھاؤں گا ان شاء اللہ. جنرل سیکرٹری روزی خان کاکر صاحب, ہمارے انفارمیشن سیکرٹری سردار سرکولر جوگی زئی, ہمارے مختلف ونگس کے صدور, ہمارے ساتھی جیالے اور صحافی برادری, السلام علیکم. جی بھٹو سدا جی, آپ جانتے ہیں کہ ہمیں 1 سال تقریباً کل برابر ہوا ہے, صدر زرداری صاحب نے, بلاول بھٹو صاحب نے ہمیں بلوچستان کی جو ذمہ واری دی ہے, الحمدللہ آج 1 سال کی کارکردگی آپ سب کے سامنے ہے. جس طرح ہمارے ہر جلسے جلوس کے ساتھ ساتھ ہر احتجاج میں ہمارے ورکر, جیالے, مختلف تنظیمیں, ونگ ساتھ رہی ہیں, اور اسی طرح جس طرح انہوں نے ہمارے لوکل گورنمنٹ کی الیکشنز میں پیپلز پارٹی نے شمول اپنا کینڈیڈیٹس دیے ہیں, تو یہ 40-45 سال کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہمارا پیپلز پارٹی کی طرف سے لوکل گورنمنٹ میں بھی پارٹیسپیشن ہوئی ہے. الحمدللہ اوور آل پارٹیز میں ہم 6ویں نمبر پر ہیں, تو میں سمجھتا ہوں ہماری یہ 1 سال کی کارکردگی ہے. انشاءاللہ آنے والے وقت میں
ہم نے ابھی جنرل الیکشنز کی تیاری کرنی ہے جو کہ اگلے سال ہوں گے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ابھی سے اپنی پارٹی کو تنظیم سازی کی ہے, آئندہ اور بہتر طریقے سے اس کو تحصیل ہے, وارڈ لیول ہے, یونین کونسل لیول تک بھی اس کو لے کے جانا ہے. الحمدللہ آج صبح ہی سیکٹریٹ بھی کھل گیا ہے, جس کی وجہ سے ہمارے سیالوں کو, ورکروں کو آسانی ہوگی, مختلف پنٹس کو آسانی ہوگی. تو انشاءاللہ ایک رابطے کا سلسلہ ہے, یہ ایک سیل ہوگا, ہر طرف سے ہمارے انشاءاللہ یہاں پر ایک مرکز بن جائے گا اور اسی کے ساتھ ہم آگے چلتے جائیں گے. تو میں ان الفاظ کے ساتھ اپنے پوری تنظیم کا, اپنے پورے ورکروں کا, جیالوں کا, اپنی لیڈرشپ کا, خاص طور پہ صدر زرداری صاحب کا, بلاول بھٹو صاحب کا, ادی فریال کا اور ہمارے انشاءاللہ نوجوان قیادت ادی آصفہ بی بی بھی انشاءاللہ وہ بھی چاہتی ہے کہ میں جلد بلوچستان آؤں گی. تو الحمدللہ ہم نے محترمہ کے ویژن کو آگے لے کے جانا ہے, اس سلسلے میں یہ تنظیمی امور, یہ سیکٹریٹ, سٹی کے سیکٹریٹ آپ کے پاس ہے, انشاءاللہ ضلع وائز بھی معاملات ہوں گے. تو ان الفاظ کے ساتھ میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, خصوصاً آپ صاحب کی برادری کا بھی. انشاءاللہ آگے آپ کے ساتھ سلسلہ چلتا رہے گا. پاکستان زندہ باد. پاکستان پیپل پارٹی نے جو بلوچستان سے جو سیٹیں حاصل کیے ان کا تعداد میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. 340 بندے پاکستان پیپل پارٹی کے ٹکٹ پہ منتخب ہو چکے, تھوڑا 32 آسام میں, اور 90 ساتھی. اس دن ہم لوگ گئے تھے سکندر آباد, جو نواب ثناء اللہ زیر صاحب کی کوششوں سے آزاد جیتے تھے, وہ 90 بندے بھی پاکستان پیپل پارٹی میں شامل ہوئے. اور اسی کے ساتھ چونکہ کوئٹہ ضلع کوئٹے کا الیکشن رہتا ہے اور بسبیلے کے رہتا ہے, تو اس حوالے سے پاکستان پیپل پارٹی نے اپنے تمام ساتھیوں سے درخواستیں طلب کیا ہے 20 جون تک وہ اپنے درخواستیں صوبائی سیکٹریٹ پہنچا دیں, ضلع کونسل کے لیے بھی, جو ضلع کونسل 108 یونین کونسل پہ مشتمل ہے, تو ان کے لیے بھی ہم لوگوں نے درخواستیں ساتھیوں سے طلب کیا ہوئے. اور جو ہمارے کوئٹہ میونسپل کارپوریشن ہے وہ 84 وارڈوں پہ مشتمل ہے, تو ان ساتھیوں سے بھی میرا گزارش ہے کہ جو بھی پاکستان پیپل پارٹی کا کارکن ساتھی خواہش رکھتا ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ لے, چاہے ضلع میں چاہے میونسپل کارپوریشن میں, تو 20 تاریخ تک سمپل سادہ درخواست جو ہے بمائے شناختی کارڈ وہ سیکٹریٹ پہنچا دے, اس پہ کوئی فیس, کوئی پارٹی فیس وغیرہ نہیں ہے. مہربانی, شکریہ. کہ آج کا جو سیکریٹریٹ کی افتتاح ہوئی ہے اور اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ پارٹی فعالیت کے لیے بالکل تیار ہے, اور انشاءاللہ ہم بلدیاتی میں بھی اچیومنٹ حاصل کر چکے ہیں اور جنرل الیکشن کے لیے بھی ہماری پارٹی تیار ہے, اور انشاءاللہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان میں بھی اور مرکز میں بھی آنے والا دور پاکستان پیپلز پارٹی. شکریہ.